الف، الف سے انار، ب، ب سے بلی، ب، ب سے پتنگ، ت، ت سے تتلی، س، س سے سمر، ت، ت سے ٹماٹر، جیم، جیم سے جہاز، چے، چے سے چڑیا، ہے، ہے سے حلوہ، خے، خے سے خرگوش، دال، دال سے درخت، دال، دال سے دبا، زال، زال سے ذخیرہ، رے، رے سے ریل گاڑی، رے، رے سے پہاڑ، زے، زے سے زرافہ، سین، سین سے سیب، شین، شین سے شیر، سواد، سواد سے صندوق، دعات، دعات سے ضعیف، توئیں، توئیں سے طوطا، زوئیں، زوئیں سے ظروف، عین، عین سے عینک، غین، غین سے غبارے، فے، فے سے فانوس، کاف، کاف سے کینچی، کاف، کاف سے کتابیں، گاف، گاف سے گنا، لام، لام سے لیمو، میم، میم سے مرغا، نون، نون سے ناشپاتی، واو، واو سے وردی، ہا، ہا سے ہاتھی، یہ، یہ سے مولی، بڑیے، بڑیے سے یکا.